السلام علیکم جی کی حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو اج جناب سکوٹی آئی ہے جناب ساڈے شہر وچ تے ایک بیٹری تے چل گئی جناب اے دیکھو ماشاءاللہ ماں کر دے لوگ کبیر اٹھ والے نے منگائی ابے اگے پیچھے اوئے اپ کے ویکھ لو سجا کے تے میں کر رہا ہوں یارو ایک کم کر ਚੈਨਲ ਦੀ ਹੈ ਮਾਮਾ ਜੀ ਹਾਂ ਚੈਨਲ ਦੀ ਸਕੂਟੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਦੇਖੋ ਜੀ ਉਹ ਰਾਤ ਦੀ ਇਹ ਰਾਤ ਦੀ ਹੈ